او ایس ایڈیٹس کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ کورلوشوس منسریز کے مداح ہر وقت سیزن 4 کا انتظار کرتے ہی دکھائی دے رہے ہیں اور نئے سیزن کے لیے بہت ہی بے چین اور اداس بھی دکھائی دیتے ہیں، تو ان کو پریشان ہونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں کیونکہ اب نئے سیزن کی شوٹنگ کا آغاز بھی ہو چکا ہے۔ اب بہت جلد ہی یہ انتظار کی گھڑیاں بھی ختم ہونے والی ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں کہ نئے سیزن کی فائنل ریلیز ڈیٹ کا کب اور کیسے پتا چلے گا، سیریز میں شامل ہونے والے نئے کرداروں کا انٹروڈکشن ہمیں کب کروایا جائے گا، اور ایک بہت ہی اہم سوال کہ چنگیز کوسکون، جس نے ارطغرل غازی میں ترگت بے کا کردار ادا کیا تھا، اب وہ ہمیں کون سی تاریخی سیریز میں دیکھنے کو ملیں گے۔ تو اس مختصر مگر اہم ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں تاکہ کورلوش عثمان سیریز سے جڑی مزید ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو ٹائم پر ملتی رہے۔ تو جی ہاں ویور، سٹارٹ کرتے ہیں بنا کسی ٹائم ویسٹ اور فینس کی بے چینی میں مزید اضافہ کیے بغیر۔ ترگت بے کا کردار، جسے ارطغرل غازی سیریز کے بعد بے حد پسند کیا گیا ہے، یہی وجہ ہے کہ ان کرداروں کی بہترین پرفارمنس نے ہی فینس کو اپنا دیوانہ بنایا ہوا ہے۔ تو اب ہم اس کردار کو کورلوش عثمان سیریز میں تو نہیں دیکھ پائیں گے، مگر ایک اور تاریخی سیریز باربروسا میں دیکھیں گے۔ ساتھ ہی بات کر لیتے ہیں کہ کورلوش عثمان سیریز میں شامل ہونے والے نئے کرداروں سے ہمیں کس طرح انٹروڈکشن کروایا جائے گا۔ تو ویورز، کورلوش عثمان سیریز جس میں ہر نئے کردار کے شامل ہونے سے پہلے اس کا انٹروڈکشن لازمی کروایا جاتا ہے، جو کہ ہمیں محمد بزدا کے انسٹاگرام کے آفیشیل اکاؤنٹ پر لازمی کروایا جاتا ہے۔ اس بار بھی سپتمبر کے لاسٹ میں ہمیں نئے سیزن کے پرومو اور ٹریلر آنے سے پہلے ہی ہمیں سیریز میں شامل ہونے والے نئے کرداروں سے انٹروڈکشن بھی کروا دیا جائے گا، اور اسی دوران ہی نئے سیزن کی ریلیز ڈیٹ بھی فائنل کر دی جائے گی۔ ویورز، آپ کورلوش عثمان سیریز کون سی کنٹری سے دیکھ رہے ہیں آپ نے ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے۔